हाँ जी दोस्तों, मैं वाटसन गिल आपकी खिदमत में मैं आप सबको सलाम पेश करता हूँ और इन्फो वर्ल्ड टीवी जो है उसकी तरफ से मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज एक नए प्रोग्राम में हम आपके साथ बात कर रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में अक़लियतों के हवाले से हालात जो है वो हमेशा ही शर्मनाक रहे हैं और ख़ुसूसी तौर पर जो गुज़रे चंद दिन हैं, इनमें बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं जिनमें अक़लियतें और बिलख़ुसूस मसीह जो हैं वो बराह रास्त जो है निशाना बन रहे हैं। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, आज हमारे साथ मून सैमुअल हैं। ये क्रिश्चियन एक्टिविस्ट हैं, हॉलैंड में रहते हैं और पाकिस्तानी मसीहों के हवाले से बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। तो मैं मून सैमुअल साहब आपको मैं खुशामदीद कहता हूँ इस प्रोग्राम में। और हमारा जो मकसद है वो यही है कि हम पहले तो ये देखें कि पाकिस्तान में जो हालात हैं इस वक्त मसीहों के हवाले से, वैसे तो अक़लियतों के हवाले से भी हालात बहुत ख़राब हैं। बेटियाँ बच्चियाँ जो हैं वो अक़लियतों की, चाहे वो हिंदू हों मसीह हों, उनको अगवा कर लिया जाता है, ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल करवाया जाता है और उसके बाद फिर उनकी शादी जो है वो उनसे 3 गुना बड़ी उम्र के लोगों के साथ कर दी जाती है। और बाद में माँ-बाप को भी ये इजाज़त नहीं होती कि वो अपने बेटियों के साथ, बच्चियों के साथ मिल सकें, उनका पता कर सकें कि वो ज़िंदा भी हैं कि नहीं। तो मून सैमुअल साहब, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ इस प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया आपने मुझे मौका बख्शा कि मैं भी अपने ख्याल का इज़हार करूं और आपके मून भाई चैनल का बेहद मशकूर हैं कि आपने मौका दिया कि हम अपनी आवाज़ अपने लोगों के लिए आवाज़ बन सके। मून भाई, आपकी बड़ी गहरी नज़र है, मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया पे और बहुत सारे ग्रुप्स में आप अपनी कम्युनिटी को जो इस वक्त हालात हैं उनके हवाले से बाखबर रखते हैं और ये बड़ी ज़बरदस्त बात है, ये बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि पाकिस्तान का जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो तो हमारे जो अक़लियतों के वाक़यात है, जो शर्मनाक सूरत हाल है, उसको कोशिश करते हैं अवॉइड करने की, वो नहीं दिखाते अपने मेन स्ट्रीम चैनल्स पर। तो सोशल मीडिया ही एक वाहिद रास्ता है हमारे पास और आपका किरदार बड़ा ज़बरदस्त है उसमें। मैंने देखा कि बहुत सारे वाक़यात की खबर और आपका जो इन हवालों से आपकी जो नज़र है वो है। तो थोड़ा-सा बताइए हमें कि जो गुज़िश्ता चंद दिन हैं, हफ़्ते हैं, इनमें क्या सूरत हाल है पाकिस्तानी मसीहों की? एज ए पाकिस्तानी मसीही जब हम बात करते हैं तो हमारे हर वक्त कोई ना कोई मसले मसाइल रहते हैं, छोटे मोटे, जो इतने के आम रूटीन में हो गए हैं कि उनको अब लोग बाहर निकालना या वो सोशल मीडिया पर लाना भी समझते हैं कि ये आम बात हो गई है। लेकिन उसके अलावा बहुत ज्यादा, जैसे लाहौर में एक बच्चों के साथ हुआ है, नदीम के साथ, और उसके भाई के साथ भी एक केस 95 का हो गया, और इस्लामाबाद में अमजद मसीह का। तो ऐसे छोटे छोटे बहुत ज्यादा केस भी हैं जो अभी तक रिपोर्ट नहीं हुए, जिनकी FIR नहीं हुई, जिनको ये लोग वैसे ही डरा कर धमका कर दबा देते हैं, वो बातें भी हैं। कुछ लोगों पर तशद्दुद बहुत ज्यादा हो रहा है, लेकिन वो सोशल मीडिया पर भी नहीं आ रहा। उसमें मैं समझता हूँ कुछ हमारे लोगों का भी बहुत ज्यादा किरदार है कि हम अपने लोगों की उस तरह आवाज नहीं बन पा रहे जिस तरह बनना चाहिए सोशल मीडिया के जरिए भी। मेन स्ट्रीम मीडिया तो हमारी आवाज नहीं बनता, लेकिन हमें चाहिए कि हमें अपने लोगों की आवाज को बने, ताकि और लोगों तक वो हमारी आवाज पहुंचकर कुछ ना कुछ हमारे लोगों के लिए आसानियां पैदा हों। बिल्कुल बढ़िया फरमाया आपने। आपने ज़िक्र किया अमजद मसीह का, जो कि रमना में, इस्लामाबाद में जो वाक़या हुआ। उसके अलावा फिर कल परसों, चंद दिन पहले में कल एक पाकिस्तानी मसीह जो थे, वो सैनिटरी वर्कर जो हैं, बाबर मसीह, उनका जो वाक़या हुआ, ये शर्मनाक है कि इस तरह से पाकिस्तानी मसीह, और ये तो जो हमारे जो पाकिस्तानी मसीह हैं, जो सैनिटरी वर्कर्स का काम करते हैं, जो बगैर सेफ्टी गैजेट के खौफनाक किस्म के काम उनको दिए जाते हैं, उन कुओं में, उन गड्ढस में जिनमें खतरनाक किस्म की गैसेज होती हैं, वहां उनको किसी किस्म का भी कोई सेफ्टी जो गैजेट होते हैं, जो सेफ्टी मास्क होते हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर होते हैं, वो नहीं दिए जाते और उनकी जिंदगी बिल्कुल ऐसी ही है कि जैसे कोई जानवर मर गया हो, कोई मसीह मर गया हो। इस पर आपका क्या ख्याल है? बिल्कुल सर, मैं वो जब वो उसकी बाबर मसीह की वो देखी है ना, उन्होंने जब निकाला है डेड बॉडी को, तो देख कर भी खौफ आता है। ऐसी हालत कि इंसान की, ऐसी हालत, इंसानियत मर जाती है जब हम इस हालत में इंसान को देखते हैं कि कैसे लोग हैं ये,
थोड़ा सा भी तर्स, थोड़ा सा भी कोई भी मोहब्बत या इंसानियत अंदर है ही नहीं कि यार चलो ठीक है, ये मिनॉरिटी से हैं, ये क्रिश्चियन हैं, ये सेंट्री वर्कर हैं, सफाई का काम करते हैं, लेकिन इंसान तो हैं। इंसान नहीं समझा जाता। सबसे बड़ी बात है कि हमारे लोग जो मजदूरी कर रहे हैं, मांगते नहीं हैं। आपको क्रिश्चियन बहुत ज़्यादा तबका मजदूरी करता हुआ नज़र आएगा, माँगते हुए नज़र नहीं आएगा। रोडों पे, कहीं भी, घरों में जाकर मजदूरी करना, लोगों के बर्तन धोना और उनसे एक दिन पिछले दिनों में एक खबर देख रहा था मैं कि वो लड़की को रोज़ मारा जाता था, किसी के घर में काम करती थी, पंखे से भी लटकाया गया है। तो ऐसे वाक़यात भी होते हैं, लेकिन हम मज़दूरी की तरफ जाते हैं, माँगने की तरफ नहीं जाते, लेकिन ये लोग फिर भी हमें एज़ ए इंसान ट्रीट नहीं करते। तो ये जो हमारे लिए बहुत ही तफ्तीश की और बड़ी दुःख वाली बात है कि हमें इंसान नहीं समझा जाता। आपको आपको याद होगा, चंद साल पहले की बात है कि इसी तरह का एक वाक़या हुआ था। तो उस वक़्त एक मसीह जो था वो ज़िंदा था अभी, तो उसमें चंद सांसें थी और अगर डॉक्टर ट्रीट करते तो वो ठीक हो सकता था। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर डॉक्टर ने सिर्फ़ ये कह के इनकार कर दिया, उसको ट्रीट नहीं किया कि उस पर, चूँकि वो एक सेवरेज गटर के अंदर था और उस गटर की जो गलाज़त थी वो उसके जिस्म पर थी, तो डॉक्टर ने उसको छूने से इनकार कर दिया कि पहले इसको नहला के नहाएँ, धुला के नहाएँ और फिर। तो ये पाकिस्तान, तभी तो हमारे मुल्क का ये हालत है कि लोग हम पर हंसते हैं, हमारी डिग्रियों को उठाकर फेंक देते हैं, क्योंकि छोटी सोच वाले लोग जो हैं वो बड़ी सीटों पर बैठे होते हैं। छोटी सोच वाले लोग जो हैं, जिन्हें हम दुनिया, आमतौर पर हमारा तासुर ये होता है कि जो पढ़ाई और लिखाई है, तालीम जो है वो इंसान को शऊर और अक्ल देती है। लेकिन पाकिस्तान में बदकिस्मती है कि यहाँ ये भी सहूलत मुयसर नहीं है कि हमारी जो तालीम याफ्ता तबका है खास तौर पर, लेकिन अगर वो मुसलमान है तो उसकी सोच में तब्दीली नहीं आती। अभी हम देखें तो जैसे जिले शाह का वाक़या है, पीटीआई का एक वर्कर था, उसके साथ जो कुछ भी हुआ हम उसकी मजम्मत करते हैं, लेकिन पूरे मेन स्ट्रीम मीडिया ने कुछ 2 दिन तक शोर मचाया उसके साथ। हुकूमत कहती रही कि जी ये पीटीआई की तरफ से हुआ, पीटीआई कहती रही हुकूमत, यानी एक केस को उछाला गया। लेकिन यहाँ पर बाबर मस्जिद का वाक़या जो है वो आपको मेन स्ट्रीम मीडिया पर उस तरह नजर नहीं आता। ये जो वाक़यात हुए हैं, ये जो 2 भाई पकड़े गए जैसा आपने बताया, या अमजद मसीह हो गया, या इस तरह के वाक़यात को, इन पर वो मट्टी पाव वाली बात होती है। बिल्कुल ऐसी चीज़ों को दबाते हैं, खासकर जब तो क्रिश्चियंस का मसला आता है तो ये हमें दबाने की कोशिश करते हैं। हमें हमेशा इन्होंने पीछे करने की कोशिश की है। इसकी वजह ये है कि हम पाकिस्तान के साथ वफ़ादार हैं। हम पाकिस्तान के खिलाफ उस तरह बगावत नहीं करते जिस तरह दूसरे लोग करते हैं। अभी ये इन लोगों को काफ़ी, आप देखेंगे हिंदू और क्रिश्चियन के साथ ऐसा होता है। सिख बिरादरी के साथ, वो भी मिनॉरिटी है, उनके साथ ऐसा इसलिए भी नहीं होता क्योंकि ये इनका मेन टारगेट है कि इनको पुश किया जाए और उनको बताया जाए कि हम आपके लिए बहुत अच्छे हैं, ताकि खालिस्तान की तहरीक में उनके लिए, पाकिस्तान के लिए नरम गोशा उनके दिल में हो कि जी ये हमारी बिरादरी के साथ पाकिस्तान में ठीक है, तो अगर कल को खालिस्तान बनता है तो हमारा उनके साथ अच्छा रिलेशन हो। और नए लोगों के साथ, जी वो जो दूसरे पंजाब में है वो नए लोग हुए हमारे लिए, अब तो नए लोगों के साथ अच्छा रिलेशन बनाने के लिए जो पाकिस्तान के साथ पुराने वफादार हैं, उनको कुचलते रहते हैं। उनकी ना कोई खबर देता है, ना उनके लिए कोई अच्छा सोचता है, ना उनके लिए कुछ अच्छी सोच रखते हैं, ना पॉजिटिव उनके लिए कुछ करने की कोशिश करते हैं, बल्कि हमारे लोगों को हमेशा ये डिग्रेड करने की और कुचलने की कोशिश करते रहते हैं। अगर चाहे कोई मजदूर हो, चाहे कोई ऑफिसर हो, यहाँ ना कोई ऑफिसर महफूज है और ना कोई मजदूर महफूज है। आप ये देखें कि पाकिस्तान की कितनी बड़ी बदकिस्मती है कि ये चमचागिरी में हमारे मुसलमान भाई करके कहते हैं, ये फलस्तीन को अपने पाकिस्तानी अकलियतों से ज्यादा तरजीह देते हैं। यानी इनके लिए पाकिस्तानी मसीह या हिंदू जो है वो गैर हैं, लेकिन फलस्तीनी अपने हैं। लेकिन जब फलस्तीनियों की कहीं पर भी अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जब जरूरत पड़ती है वोटिंग के हवाले से, तो उनका वोट हमेशा इंडिया के साथ होता है। इसी तरह आप देख लें कि ये अफगानिस्तान के हवाले से बड़ा एक नरम गोशा रखते थे। अफगानी जो है इनको जूते मारते हैं। सिर्फ यही सूरत हाल जो है इनको समझ आती है कि यार ये अपने लोग जो हैं, अपने जो पाकिस्तानी हैं, लेकिन सिर्फ क्या है कि जी वो मुसलमान नहीं है, उनके साथ ये इस तरह का सलूक करते हैं। और जिनको कहते हैं ये हमारे मुसलमान भाई, वो इनको मुंह भी नहीं लगाते।
آپ دیکھیں عرب ممالک میں جو ہندوستانیوں کی رسپیکٹ ہوتی ہے وہ پاکستانیوں کی نہیں ہوتی ہے. یہ سارے ہم یہاں پر بھی یورپ میں بھی دیکھتے ہیں کہ وہ ان کی سوچ فرق ہے. پھر یہ جو بلاسفیمی لاز ہیں یہ سارے پورے مسلم جو امہ ہے ان ممالک میں آپ کو کہیں پر بھی اس طرح کے واقعات نظر نہیں آئیں گے. یہ چھوٹی چھوٹی بچیوں کو اٹھا کے زبردستی مسلمان کر لینا اور یہ میاں مٹھو جیسے چمار سوچ کے لوگ جو ہیں وہ اس طرح کے کام کرتے ہیں اور ان کو شاباشی دی جاتی. حکومت پاکستان جو ہے وہ اپنی آنکھیں بند کر کے بیٹھی ہوتی ہے. اسی وجہ سے ہم یہاں پر بھی یورپین پارلیمنٹ میں جب اپنی آواز اٹھاتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو گلہ ہے یا ہمارا جو شور شرابہ ہے وہ پاکستانی حکومت کے حوالے سے لوگ تو کرتے ہیں لیکن لوگوں کو تحفظ فراہم کرنا یہ تو حکومت کا کام ہے, وہ نہیں کرتے. بالکل سر, حکومت جو ہے نا وہ فیل ہو جاتی جب بھی میاں میٹھا جیسے یا ایسا مافیا لوگ جتنے بھی لوگ سامنے جب آتے ہیں تو حکومت بالکل فلاپ ہو جاتی ہے. حکومت کسی کی بھی ہو, پیچھے عمران خان کی رہی, ابھی شباق بھی نہ, کوئی ایسے ہی بھی سب ایسے حکومت ہو, سب اس کے سامنے ڈھیر ہو جاتے ہیں. کوئی ان کے سامنے کھڑا نہیں رہ سکتا اور نہ ہی وہاں پر نہ ہی حکومت کی رٹ کام کرتی ہے. ابھی کچھ بھی ہو جائے جلدی سے آ جاتے ہیں حکومت کی رٹ قائم کرنے کے لیے اپنے مفاد کے لیے, لیکن جب ہماری باری آئے گی تو وہاں دیر ہو جائیں گے, یہ وہاں وجہ پر کچھ نہیں کرتے اور یہ بات بالکل آپ کنارہ کی میں کر اس بات جاتے سے ہیں. ایگری کرتا ہوں بالکل. تو آپ کی بات ان کو چاہیے کہ اپنے لوگوں کو اپنا سمجھیں. ہم پاکستان کے ساتھ وفادار تھے, ہیں, رہیں گے. ہم کبھی بھی, ہم جب بھی احتجاج کرتے ہیں تو ہماری ڈیمانڈ کبھی بھی ایسی نہیں ہوئی جو علیحدگی کی سوچ ظاہر کرے. ہم وہ سوچ کرتے ہیں, ہم وہ ہمیشہ بیان دیتے ہیں. ہماری سوچ, ہمارا احتجاج صرف یہ ہے کہ ہمیں ایز اے پاکستان ایکسیپٹ کیا جائے, ہمیں پاکستان کا شہری سمجھا جائے, ہمیں برابر کے حقوق دیے جائیں. کبھی بھی ہم نے ایسی تحریک کا حصہ نہیں بنے جس سے یہ ظاہر ہو کہ ہم پاکستان سے کچھ علیحدہ چاہتے ہیں, ہم پاکستان کے کچھ خلاف کرنا ہے. ہم خلاف نہیں چاہتے, ہم تو یونٹی چاہتے ہیں کہ ہمیں بھی اپنے ساتھ شامل کیا جائے. ہم پاکستان کا حصہ ہیں, ہمارا دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتا ہے, ہمیں اس طرح ذلیل نہ کیا جائے. اچھا چلیں مون بھائی, آپ مجھے یہ بتائیں آپ کیا تجویز کرتے ہیں ان حوالوں سے. پاکستان کا تو ظاہر ہے کہ ہمیں یہ چیزیں پلیٹ میں رکھ کر نہیں ملیں گی, ان کے لیے ہمیں جدوجہد کرنی پڑے گی, ہمیں اسٹرگل کرنی پڑے گی, ہمیں اپنی آواز بلند کرنی پڑے گی. آپ دو میسیجز جو ہیں یا دو کوئی طریقے ہمیں بتائیں پاکستان میں رہنے والے پاکستانی مسیح اور پاکستان سے باہر رہنے والے پاکستانی مسیح, ہمیں کیا کرنا چاہیے. پہلے مجھے بتائیں پاکستان میں جو رہنے والے مسیح ہیں ان کے حوالے سے آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ اپنے حقوق کو حاصل کر سکتے ہیں یا کوئی نظر آ رہی ہے آپ کو ایسی پیش رفت کہ یہ صحیح سمت کی طرف جا رہے ہیں؟ جس طرح تو جو حالات ہیں نا ہمارے وہ پاکستان میں, جس طرح ہم سیاسی طور پر, پہلے تو میں خوش بھی ہوں تھوڑا کہ ہمارے لوگ کافی سیاسی ایکٹیویٹی میں حصہ لے رہے ہیں, اور اس سے پہلے کبھی میں نے کم لوگوں کو دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ ایسے ایکٹیو ہوتے ہوئے, چاہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہوں چاہے کسی بھی جماعت کی طرف سے ہوں, لوگ ایکٹیو ہیں. تو یہ ایک پازیٹیو ہے, لیکن ان کی سمت جو ہے وہ درست ہونی چاہیے. ہمیں پہلے سب سے پہلے یونٹی کی طرف جانا چاہیے. آپ کسی بھی جماعت کو سپورٹ کرتے ہیں, کسی بھی آپ کی اپنی جماعت ہے چاہے, لیکن سب سے پہلے ہمیں قومی جتنی بھی قومی باتیں ہیں, قومی ہمارا کرسچن ایز اے کرسچن ہمارے مفادات ہیں, ان پر اکٹھے ہونے کی ضرورت ہے. اگر آج پاکستان میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو میں نے دیکھا ہے کہ ہو سکتا ہے جو مسلم لیگ کے سپورٹر ہوں یا دوسرے جتنے بھی ہوں وہ اس طرح احتجاج کا یا اس طرح اپنی پوسٹ شیئر نہیں کرتے کہ پاکستان میں کرسچنوں کو مسئلہ ہے. پچھلی حکومت تو بہت زیادہ مسائل جو ہیں وہ ہوئے, لیکن جتنے بھی پی ٹی آئی کے ورکر ہیں وہ اس طرح احتجاج کا حصہ نہیں بنتے. تو ہمیں اپنی ذاتی مفادات یا ذاتی پسند کسی پارٹی کا ہونا ایک الگ بات ہے. پاکستان میں رہتے ہوئے کسی چند موضوع ایسے ہیں جس پر ہمیں اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے, چاہے ہم کسی بھی پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں, لیکن اپنی قومی فریضہ ہمارا سمجھ کر اپنی قوم کو دفاع کرنا ہمارا بہت ضروری ہے. اس کے لیے آپ سوشل میڈیا کا استعمال زیادہ سے زیادہ اپنے لوگوں کے لیے کریں گے تو فائدہ ہوگا. ضروری نہیں کہ ہم ان دوسری میجورٹی
کے خلاف کچھ چیزیں شیئر کریں، لیکن جو ہمارے ساتھ ہو رہی ہیں، جو جس چیز کی ہمیں یونٹی پیدا ہو، وہ چیزیں ہمیں ضرور شیئر کرنی چاہیے پاکستان میں رہتے ہوئے. اور یورپ میں کیا کہتے ہیں آپ کے، یورپ میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، اور کیا ہمارے جو سیاسی سماجی مذہبی لیڈر ہیں وہ اپنی ذمہ داریاں ہیں وہ پوری کر رہے ہیں، اور اگر نہیں کر رہے ہیں تو ہمیں کرنی چاہیے کیسے، کوئی تجاویز کوئی آپ کے ذہن میں کچھ؟ میں جس طرح ادھر سے ہم کر سکتے ہیں ویسے کر نہیں رہے. کافی حد تک لوگ اپنی انفرادی طور پر بھی کوشش کرتے ہیں کہ اپنے لوگوں کی آواز بن سکیں، لیکن یہاں پر بھی وہی ہے کہ یونٹی کی ضرورت ہے. ہمیں کچھ موضوع ایسے ہیں جن پر اکٹھے ہونے کی ضرورت ہے، بات کرنے کی ضرورت ہے. اگر کسی وقت ہم ہو سکے تو پورے یورپ میں اور جتنے بھی لوگ اوورسیز میں ہیں ان کو ہم زوم میٹنگ پہ اگر اکٹھے سارے ہو جائیں، کسی چند نکات پر اگر اکٹھا ہو جائیں، متفق ہو جائیں، تو ہمیں اس بات کو لے کر آگے مزید چل سکتے ہیں کہ ہمیں کیا کیا مسئلے مسائل ہیں. اگر کوئی کسی بھی ادارے کے ساتھ کام کرتا ہے یا اس نے کوئی پاکستان میں کچھ کسی طریقے سے وہ کام کر رہا ہے وہ کریں، لیکن چند موضوع ایسے ہیں، چند ایسی باتیں ہیں جن پر ہمیں اکٹھا ہونا بہت ضروری ہے. اگر ہم اکٹھے نہیں ہوں گے تو اسی طرح چلتا رہے گا. بات وہی ہے کہ ڈائریکشن ہمیں کسی چیز کو دینی ہے مل کر. اگر وہ ڈائریکشن دے لیں گے، چاہے پاکستان میں سیاسی لوگ مذہبی لوگ ہوں، چاہے یورپی یونین میں یا یو کے میں امریکہ میں کہیں بھی ہوں گے، تو اگر کسی بھی چیز کو ہم بیٹھ کر ڈائریکشن دے لیں گے تو بہتر ہو جائے گا. چاہے آج نہیں تو کل اچھا رزلٹ آئے گا. جو میں سمجھا ہوں آپ کی باتوں سے کہ آپ کی بھی تجویز یہی ہے، اور ہم سارے اس بات پر یقین رکھتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں کہ ہمیں یونائٹ ہو کر جو کام کر سکتے ہیں ہم وہ اکیلے ہو کر نہیں کر سکتے. اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر یہاں پر لوگ اپنی این جی اوز بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی تنظیمیں ہیں، وہ اپنا کام کر رہے ہیں، جاری رکھیں، لیکن ایک پلیٹ فارم پر جب کھڑے ہونے کی ضرورت ہو، اس وقت جب پاکستان میں ہمارے بہن بھائیوں کے ساتھ مسائل ہوتے ہیں اور ہم اپنی آواز بلند کرتے ہیں، تو اس وقت کم از کم سارے اکٹھے ہوں تاکہ ہماری آواز میں طاقت ہو. 150 لوگ اکٹھے ہوں گے، کوئی سنتا نہیں ہے یہاں پر، لیکن جتنی بڑی تعداد میں ہماری کمیونٹی ہے یہاں پر، میرا اندازہ ہے کہ یورپ میں 15 سے 20 ہزار پاکستانی مسیحی ہیں. اسی طرح برطانیہ میں، صرف برطانیہ میں 20 سے 25 ہزار پاکستانی مسیحی ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ میرا جو خیال ہے وہ غلط ہو، اس سے زیادہ تعداد ہو سکتی. لیکن جب بھی ہم کوئی مظاہرے کرتے ہیں، کوئی اپنی کمیونٹی کے لیے آواز بلند کرتے ہیں، تو ہماری تعداد جو ہے وہ بہت مایوس کن ہوتے. اور میں یہی کہوں گا کہ جیسے مون بھائی بھی بتا رہے ہیں، ہمیں مل کر اپنے لوگوں کے لیے کام کرنا چاہیے، اپنی آواز بلند کرنی چاہیے. آپ نے سنا مون بھائی نے بھی کہا، میں بھی یہ کہتا ہوں کہ ہمارا مقصد کبھی بھی پاکستان کی بقا اور سلامتی کے خلاف جانا نہیں ہے. ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم اپنے لوگوں کے حقوق کے لیے بات کریں. دنیا میں کہیں بھی، تاریخ میں بھی اور آنے والے وقت میں بھی، آپ کو کوئی ایسی مثال نہیں ملتی کہ کسی قوم کو پلیٹ میں رکھ کر اس کے حقوق دیے گئے ہوں. ان حقوق کے لیے وہ لڑتے ہیں، اپنی آواز بلند کرتے ہیں. لڑنے سے مراد یہ بھی نہیں کہ تلواروں سے، بندوقوں سے، وہ اپنی آواز بلند کرتے ہیں اور اپنے حق کے لیے شور کرتے ہیں، چیختے ہیں، روتے ہیں، اور تب جا کے ان کی بات سنی جاتی ہے. تو بہرحال میں آخر میں امون بھائی آپ کو کہوں گا کہ اگر کچھ کہنا چاہتے ہیں، نہیں تو ہم پروگرام کو بند کریں. اور میری ساتھ ہی درخواست ہوگی کہ اگر ان حوالوں سے کوئی بھی یورپ کے اندر کہیں پر بھی اوورسیز پاکستانی کوئی بات کرنا چاہے تو ہمارا پلیٹ فارم حاضر ہے، اس پر ہم مزید بھی گفتگو کر سکتے ہیں. امون بھائی پلیز اگر کچھ کہنا چاہتے ہیں. جی بالکل، میں اپنے سب بہن بھائیوں کو اس بات کی میری ایک درخواست ہے کہ پلیز اپنے لوگوں کے لیے بولیں، اپنے لوگوں کے لیے آواز اٹھائیں. اب کسی بھی جگہ پر اور کہیں بھی بیٹھے ہیں، اپنے آواز کو بلند کریں اپنے لوگوں کے لیے، اور یہ ہوا پاک خدا ضرور ہماری مدد کرے گا. لیکن ہر شخص اپنا اپنا حصہ ڈالے اور اپنے لوگوں کے لیے سوشل میڈیا پر ضرور اپنا حصہ ڈالیں، پوسٹ کو ضرور شیئر کیا کریں، اور جتنے بھی اپنے لوگوں کے لیے کچھ اچھی باتیں یا کچھ یونٹی کے لیے، اور یا کسی کو کوئی مسائل ہو جاتا ہے، کوئی مسئلہ، کوئی بھی پرابلم ہے، کوئی کسی پر کیس ہے، ان چیزوں کو ضرور شیئر کریں. کچھ نہیں ہوتا، یہ ہمیں کھا نہیں جائیں گے، یہ ہمارا حق ہے، اور ہم اپنے لوگوں کی آواز بنتے رہیں گے. اور جتنے بھی یورپی یونین میں ہیں اور جتنے بھی
اور ممالک میں ہیں وہ بھی اپنے لوگوں کے لیے کوشش کریں کہ یونٹی کو دکھائیں اور یونائٹ ہو کر اکٹھے مل کر چلتے ہیں سب مل کر، اور پازیٹیو طریقے سے میرا خیال ہے کہ ہم اپنے لوگوں کے لیے آواز بن سکیں گے، اور ہمیشہ وہی لوگ ترقی کرتے ہیں جو متحد ہو کر چلتے ہیں۔ ایک ایک کر کے ہم کچھ اپنا شو تو کر سکتے ہیں کہ ہم کچھ کر رہے ہیں، لیکن اس کا رزلٹ نہیں، اگر رزلٹ لینا ہے تو اکٹھے ہو کر چلنا پڑے گا۔ شکریہ آپ کے چینل کا بھی اور آپ کا بھی، اور آپ کو برکت دے جی، اور اپنے آپ کا لوگوں شکریہ کے امون لیے بھائی، ہمیشہ استعمال کرتا رہے۔ آپ کا شکریہ۔ آپ اس وقت بڑا حوصلہ ہے کہ جو خاص طور پر جب ہالینڈ میں جو نئے ہماری کمیونٹی کے لوگ ہیں ان میں آپ بڑے متحرک ہیں اور ہر وقت اپنے قوم کے لیے آواز بلند کرتے ہیں اور آگے رہتے ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ اور میں پھر آپ لوگوں سے درخواست کروں گا کہ یونٹی جو ہے اس میں پاور ہے، کوئی اکیلا کچھ نہیں ہے، یونٹی ہے تو پاور ہے، تو اس لیے اکٹھے رہیں۔ میری درخواست ہے تمام سیاسی، سماجی، مذہبی لیڈرز سے کہ آپ اپنی کمیونٹی کو اکٹھا کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ میں درخواست کرتا ہوں کہ آپ انفو ورلڈ ٹی وی کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن ضرور دبائیے تاکہ آپ تک ہماری جو نئی ویڈیوز ہیں وہ پہنچ سکیں، اور خداوند نے چاہا تو آپ کے ساتھ کسی اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ گاڈ بلیس یو، تھینک یو۔